बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, भारत की खित्ते की जुदराहट का ख्वाब चकनाचूर, इलाके का जोग्राफिया बदलने की कोशिश पर चीन का मुंह तोड़ जवाब। भारत दुनिया को मुंह दिखाने के काबिल ना रहा। मोदी की फौज चीन के हाथों धूल चाटने पर मजबूर। लद्दाख चीन का हिस्सा करार पा गया। हमारी की गई पेशन गोई पूरी हो गई और लद्दाख में मुतनाज़ा एरिया का कंट्रोल चीन ने हासिल कर लिया। सुकम बॉर्डर पर भी मजीद फौज तैनात, जबकि भारत भीगी बिल्ली बन गया। कश्मीर की आहें जल्द भारत को निगल लेंगी। घुस कर मारने की धमकी देने वाला मोदी अपने बिल में मुंह छुपा कर बैठ गया। भारतीय फौजियों के चीन के हाथों दुर्गत बनने की दर्जनों तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल। पूरी दुनिया में भारत मजाक बनकर रह गया। चीनी फौज की भारतीय फौज को लाते मारने की तस्वीर ने कश्मीरियों के दिल जीत लिए। भारत का गरूर खाक में मिल गया। अमेरिका से खरीदा गया असला भी भारत को ना जितवा सका, जबकि मोदी पर अब गशी के दौरे पड़ने लगे। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि चीन के हाथों इबरतनाक शिकस्त की जिल्लत हासिल करने पर भारत की कौन सी मारूफ शख्सियत ने अपनी आधी मूंछ कटवा ली। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत ने आखिरकार बदनामी और जग हसाई का दाग अपने दामन पर लगा ही लिया। भारतीय इंतहा पसंद वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भारत की आलमी सतह पर ऐसी बदनामी करवाई है जिसकी मिसाल पूरी तारीख में नहीं मिलती। मोदी ने अपने अवाम के मसाइल से यकसर बेफिक्र होकर भारत का वो नुकसान किया है जिसका अजाला नामुमकिन हो गया है। भारतीय माहिरीन अपने वजीर आजम की चीन से मुकाबले की कोशिश पर गुस्से से आग बगोला हैं। उनका कहना है कि अगर मोदी की यही हरकतें बरकरार रहें तो बहुत जल्द भारत टुकड़े टुकड़े होकर दुनिया के नक्शे से ही गायब हो जाएगा। दोस्तों, हमने आपको गुज़श्ता एक वीडियो में बताया था कि लद्दाख चीन और भारत के माबैन एक मुतनाज़ा इलाका है। वो दोनों ममालिक इस हिस्से को अपने मुल्क का इलाका मानते हैं। इसके एक बड़े हिस्से पर भारत ने नाजायज कब्जा कर रखा था और वहाँ गैर कानूनी तामीरात भी कर रखी थी, जिस पर चीन ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कहा था कि भारत इस इलाके पर कब्जे के अपने नापाक अज़ाइम से बाज आ जाए, वरना भारत को बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। ताहम मोदी के सर पर जंगी जनून सवार है। इसकी वजह से इसके सोचने समझने की सलाहियतें खत्म हो चुकी हैं और किसी अंधेपन की वजह से इसने हर लिहाज से अपने से ताकतवर मुल्क चीन के साथ आनी हाथों से निपटने की कोशिश की। इसका नतीजा वही हुआ जो किसी बच्चे को भी नजर आ सकता था। अब सूरत हाल ये है कि लद्दाख पर चीन का मुकम्मल तौर पर कब्जा हो चुका है, जबकि भारत एक इंतहाई इबरतनाक शिकस्त से दो चार है। मोदी की फौज इसके खिलाफ हो चुकी है। भारत अमेरिका के आशीर्वाद के बावजूद धूल चाट चुका है और अभी ये भारत की तबाही की शुरुआत है। भारत ने अपने इर्द गिर्द रहने वाले तमाम ममालिक से अपने घटिया सोच की बदौलत तल्लुकात नहायत खराब कर लिए हैं। अभी भारत ने मजीद टूटना है। चीन के अलावा पाकिस्तान, नेपाल, भूटान और अफगानिस्तान से भारत इस कदर अपने तल्लुकात खराब कर चुका है कि इससे कहीं से हमायत नहीं मिलने। भारत अपनी कब्र अपने ही हाथों खोद रहा है। भारत और चीन के दरमियान लद्दाख के मकाम पर होने वाली जंग को 1999 में भारत के रवायती हरीफ पाकिस्तान के साथ कारगिल में होने वाली जंग के बाद से अब तक की सबसे बड़ी जंग कह रहा है। इससे कबल 2017 में भारत और चीन की अफवाज डिकलाम के मकाम पर आमने सामने आई थी, लेकिन उसमें इस कदर पुरकशीदगी नहीं थी। गुज़श्ता कुछ अरसे के दौरान मुतनाज़ा इलाके के मकाम पर भारत और चीन के दरमियान लाइन ऑफ कंट्रोल के मुख्तलिफ मकामात पर दोनों मुल्कों की जानिब से अफवाज और भारी तोप खाने की मौजूदगी में इजाफा देखा जा रहा था, जो पहले कभी नहीं देखा गया। मोदी ने अपनी पूरी तैयारी के साथ पेशकदमी की, लेकिन चीन ने इसे नाको चने चबा दिए। हालांकि मोदी के इसके कई वज़रा और तीनों अफवाज के सरबराहों की तरफ से इस खतरे से बाखबर भी किया गया था कि चीन के साथ
تقادم سے نقصان سراسر بھارت کو ہی ہوگا۔ لداخ مکمل طور پر بھارت کے ہاتھوں سے نکل جائے گا، لیکن بے وقوف مودی نے طاقت کے نشے میں چین سے ٹکر لینا اپنی عقل مندی سمجھا اور بھرپور فوج اور طاقت کے استعمال کے باوجود بھارت کی دنیا بھر میں ناک کٹوا دی۔ عقل سے عاری بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اپنی بالی ووڈ فلم انڈسٹری سے خاص سے متاثر نظر آتے ہیں، تبھی اکثر تقریبات حتیٰ کہ اپنی الیکشن کمپین میں بھی وہ بالی ووڈ ستاروں کے جھرمٹ میں نظر آتے ہیں۔ صرف یہی نہیں بلکہ ان ستاروں کے ڈائیلاگ بولنا بھی ان کا پسندیدہ مشغلہ ہے۔ مودی کا ایک ڈائیلاگ خاصا مشہور ہوا جو انہوں نے غالباً کسی بھارتی فلم سے ہی چوری کیا ہوگا۔ مودی نے خاصے گھمنڈ کے ساتھ پاکستان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ ہم تمہیں تمہارے ملک میں گھس کر ماریں گے۔ لگتا ہے چین کو بھی مودی کا یہ ڈائیلاگ کافی پسند آیا ہے اور انہوں نے بھی مودی کو لداخ میں گھس کر مار دیا ہے۔ چین نے بھارت کو دن میں تارے دکھا کر انہیں دن میں تارے زمین پر دکھا دیے، متعدد فوجی گرفتار کر لیے جبکہ اکثریت نے بھاگ کر اپنی جان بچائی۔ چین نے صرف یہیں تک بس نہیں کی بلکہ اب بھارتی سرحد پر چینی فوج کی نقل و حرکت سے بھارت کے ہاتھ پاؤں پھول چکے ہیں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق چینی فوج زیر زمین بنکر بنانے میں مصروف ہے جس سے بھارت کو اپنی فکر پڑ چکی ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے اکھنڈ بھارت کی تدابیر الٹ ہو چکی ہیں۔ مودی کو احساس ہو چکا ہے کہ چین کوئی معمولی ملک نہیں۔ اطلاعات کے مطابق بھارت نے گزشتہ عرصے امریکہ سے بھاری تعداد میں جو اسلحہ خریدا تھا، اسی اسلحے کے زوم میں مودی پاکستان اور چین کو متواتر دھمکیاں دے رہا تھا، کیونکہ اس کا خیال تھا کہ امریکہ اور اسرائیل سے خریدا ہوا اسلحہ اس قدر خطرناک ہے کہ وہ منٹوں میں اس کے بلبوتے پر جدید ترین چین اور ایٹمی طاقت پاکستان کو دھول میں اڑا سکتا ہے۔ تاہم حال ہی میں بھارت کا جو حال چین نے کیا، اس کے نتیجے کو دیکھتے ہوئے مودی اس حقیقت سے لازماً واقف ہو گیا ہوگا کہ بھارت کو اکھنڈ بھارت بنانے کے لیے ابھی اس کے پاس طاقت نہیں ہے۔ اب وہ اپنی 70% سطح غربت سے نیچے زندگی گزارنے والی بھارتی عوام کا مزید خون چوس کر مزید جدید اور خطرناک اسلحے خریدنے کا سوچے گا تاکہ کسی بھی طرح اپنی چین کے ہاتھوں عبرتناک شکست کا بدلہ لے سکے۔ دوستو، دوسری جانب اگر چین کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھ لیں تو وہ ایک بہادر اور جنگجو قوم ہے۔ وہ پتھر کے زمانے سے اپنے دشمن کو شکست دیتی آئی ہے۔ آج تو وہ امریکہ سے بھی زیادہ جدید اور ٹیکنالوجی سے لیس قوم ہے۔ پھر مودی نے کس آسرے پر چین سے پنگا لینے کا سوچ لیا؟ انسانی یا کسی قوم کی پہچان اس کے ماضی اور اس کے آباء و اجداد سے ہوتی ہے۔ مودی کو چین سے متصادم ہونے سے پہلے چینی قوم کی تاریخ پڑھ لینی چاہیے تھی۔ پوری دنیا اس وقت وبائی مرض کو بھول کر بھارت کا مذاق اڑانے میں مصروف ہے۔ اس وقت سماجی رابطوں کی تمام ویب سائٹ، ٹویٹر، فیس بک، انسٹاگرام سمیت ہر جگہ چائنا بھارت کے لداخ پھڈا ٹاپ ٹرینڈ بن گیا ہے۔ دنیا بھر سے لوگ انڈیا پر آوازیں کسنے پر مصروف ہیں۔ جہاں ہر صارف کوئی نہ کوئی مذاق گوئی میں مصروف ہے، وہیں ایک مصروف بھارتی شخصیت نے اپنے طرز عمل کی بدولت سوشل میڈیا صارفین کو اس کا نیا بہانہ ایک معروف بھارتی شخصیت نے اپنے طرز عمل کی بدولت سوشل میڈیا صارفین کو اس کا نیا بہانہ دیا ہے۔ لداخ میں چین کے ہاتھوں شرمناک شکست پر بھارتی فوج کے ریٹائرڈ جنرل بخشی نے ایک سائٹ سے مونچھ کٹوا لی اور اپنی تصویر وائرل کر دی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر موجود تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جنرل بخشی کی ایک سائٹ کی مونچھ کٹی ہوئی ہے جبکہ دوسری سائٹ کی مونچھ اس طرح موجود ہے۔ ایک صارف نے اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی فوج نے چینی فوج کے ساتھ سلنڈر کرنے پر اپنی مونچھ ایک طرف سے اڑا دی، گویا بھارتی فوج کی ناک تو پہلے ہی کٹ گئی تھی، اب آدھی مونچھیں بھی کٹ گئیں۔ یہ بھارتی کیا نمونے ہیں؟ لوگ خود سوچ لیں کیسی فوج ہے۔ بھارت کی نہ عزت رہی، نہ مونچھ رہی اور نہ ہی ناک۔ ٹویٹر پر چینی فوج کی جانب سے بھارتی فوج کو بھگانے کے بعد سے بھارتی فوج کا خوب مذاق اڑایا جا رہا ہے اور اس سلسلے میں ایک تصویر بھی وائرل ہوئی جس میں ایک چینی ایک بھارتی فوج کو لات مار رہا ہے۔ اس تصویر کو چینی لات کا تحفہ کہا جا رہا ہے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجیے اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجیے تاکہ ہماری آنے والی
ہوئی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔